بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فإن الله يقول: فإن الصوم لي وأنا أجزي به. ناظرین، خیر مقدم ہے آپ کا کریم ٹی وی میں. ناظرین، روزے کی جو اتنی فضیلت ہے، اتنا درجہ اور مرتبہ ہے کہ اللہ رب العزت فرشتوں سے یہ کہتا ہے: فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ. بندہ روزہ میرے لیے رکھتا ہے، يَدَوْ طَعَامَهُ وَشَرَابَهُ، اپنا کھانا پانی سب کچھ چھوڑ دیتا ہے. کس لیے؟ مِنْ أَجْلِي، میرے لیے. تو پھر جب بندہ خلوص کے ساتھ یہ عبادت کر رہا ہے، جتنی بھی عبادتیں ہیں، جب تک اس کے اندر نیت یہ نہ ہو کہ اس سے ہمارا رب راضی ہو جائے، تب تک اس عبادت کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. اگر عبادت میں یہ عنصر شامل ہو جائے کہ فلاں صاحب خوش ہو جائیں، فلاں صاحب مجھے دیکھیں، فلاں صاحب کی نظر پڑے، وہ مجھے متقی، پرہیزگار، نمازی، روزے دار سمجھیں، لوگ میرے بارے میں یہ خیال کریں، اگر اس طرح کی کوئی بات بھی عبادت گزار کے دل میں پیدا ہو جائے، تو پھر وہ عبادت عبادت نہیں رہ جاتی، بلکہ وہ ایک ایسا فضول کام ہوتا ہے جو بندے کے لیے فائدہ مند تو ہوتا نہیں، الٹا نقصان دہ ہوتا ہے. اور اس بات سے ہمیں بچنا ہے روزے کے اندر، روزہ ہم رکھیں کہ کسی کو پتہ نہ چلے. بعض لوگ صبح سے ہی چہرہ اس انداز کا بنائے رہتے ہیں جس سے دیکھنے والا پہچان لے کہ بھائی صاحب کو روزہ بہت لگ رہا ہے، بھائی صاحب روزے سے ہیں. بعض لوگ تو کاروبار کرتے ہوئے کہتے ہیں: بھائی یار، لینا ہو تو لو، نہ جاؤ دیکھو روزے میں پریشان مت کرو. بھائی دیکھو روزے میں بیکار کی باتیں مت کرو. اور بھی اسی طرح کی بہت ساری باتیں، یہ سب آپ کے روزے کو متاثر کرتی ہے، اس کو بے قیمت کرتی ہے. روزہ اس انداز سے رکھیے کہ کسی کو پتہ نہ چلے. اب اسی میں آج کے زمانے میں جو بہت سارے لوگ روزے کی، سحری کی، افطار کی ویڈیو بنا بنا کر واٹس اپ پہ اپلوڈ کر رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ جاری کر رہے ہیں، یہ کیا سمجھتے ہیں کہ کوئی اچھا کام کر رہے ہیں؟ روزے میں ان کو اس کا کوئی ثواب مل رہا ہے؟ یاد رکھیے، روزہ آپ کا خراب ہو رہا ہے، یہ ریاکاری میں داخل ہے. کوئی ایسی حرکت نہ کریں جس سے آپ کی کسی عبادت کا تعلق بندوں سے جڑے. آپ عبادت کرتے ہیں اللہ کے لیے، اس کو خوش کرنے کے لیے، وہ آپ سے راضی ہو جائے، بس یہی مقصد ہمارا ہونا چاہیے، اور اسی کے لیے ہمیں عبادت کرنا چاہیے. سحری کھائیں،
अफ्तार करें, दिन भर रोजे से रहें, तिलावत कुरान करें, ये सब हमारा और हमारे रब का निजी मामला है, इससे किसी बंदे का कोई ताल्लुक नहीं है। तो अपने रोजे को बेहतर कीजिए, उसकी हिफाजत कीजिए, उसको नाकारा और बेकार होने से बचाइए, ताकि आपकी इबादत, आपका रोज़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ सुरखरू हो और आपकी इबादत कबूल हो जाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।